زدني علما. الحديث الرابع عشر عن ابن مسعود رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يحل دم امرئ مسلم يشهد أن لا إله إلا الله وأني رسول الله إلا بإحدى ثلاث: الثيب الزاني، والنفس بالنفس، والتارك لدينه المفارق للجماعة. رواه البخاري ومسلم. لا يحل دم امرئ مسلم، کسی مسلمان کا خون حلال نہیں ہے. لفظی ترجمہ یہ ہوگا، یعنی اس کو قتل کرنا جائز نہیں ہے. لا يحل دم، اس کا خون حرام نہیں، کیونکہ کہتے ہیں کہ جہاں روح کی بحث ہوتی ہے، وَيَسْأَلُونَكَ عَنِ الرُّوحِ قُلِ الرُّوحُ مِنْ أَمْرِ رَبِّي وَمَا أُوتِيتُم مِّنَ الْعِلْمِ إِلَّا قَلِيلًا. روح کے بارے میں زیادہ ٹٹولنا ٹٹوہ نہ کرو. پوچھا گیا روح کیا چیز ہے، پھر رسول نے، پھر اللہ تعالیٰ نے حکم دیا اللہ کے حکم سے ہے اور زیادہ نہیں. اللہ نے جواب دیا، اس کا معنی ہے کہ اس میں بحث نہ کریں. لیکن علماء نے بحث کیا روح کیا چیز ہے، جس کے نکلنے سے ذکر آتا ہے کہ فرشتہ آ کر کے نکلتا ہے اور جسم مردہ ہو جاتا ہے. وہ روح کیا ہے؟ ایک خاص چیز ہے جو فرشتے کے پکڑ میں آتی ہے، چاروں طرف بھاگتی ہے، اگرچہ کوئی اس کے نکلتے اور داخل ہوتے دیکھ نہ سکے. ایک وجود ہے، اس میں کوئی شک نہیں. لیکن بعض لوگ کہتے ہیں روح وہی خون ہے، خون نکل جائے تو آدمی کی روح نکل گئی، یعنی مر جائے گا. اسی وجہ سے ذبح کرتے وقت حدیث شریف میں ہے کہ ما انہر الدم، جو بھی خون بہا دے تو وہ حلال ہے اس کا کھانا. تو گویا خون نکل جانے سے وہ مر جائے گا، وہی روح ہوا. یہ بات کہی جاتی ہے، لیکن یہ کہا جائے گا کہ نہیں، اس کی جان لینی، اس کا خون بہانا، خون ایک دلیل ہے روح کے نکلنے کی، نہ کہ وہی روح ہے. کیونکہ روح ایسی چیز ہے جو فرشتہ آ کر کے پکارتا ہے، ایتھا الروح الطیبہ، ایت، اور اس کو کافر کو کہتا ایتھا الروح الخبیثہ فتہرب فی امعائی، اس کے اتڑیوں میں بھاگتی ہے وہ روح. صرف خون جو ہے صرف اتڑیوں میں نہیں ہوتا ہے. تو روح ایک ایسی چیز ہے جس کا اللہ تعالیٰ نے صرف یہ کہا کہ اللہ کے حکم سے ایک چیز ہے جس کو فرشتہ ماں کی رحم میں لا کر کے پھونک کر کے وہ روح ڈال دیتا ہے، پھر اسی روح کی امانت دوسرا فرشتہ اٹھا کے لے جائے گا. لا يحل دم امرئ مسلم الا باحدى ثلاث، احدى ثلاث او احدى ثلاثہ، ثلاث جب کہیں گے تو اس کا معدود مذکر ڈھونڈنا ہوگا، یعنی الا بحدا ثلاث خسا، یہ مذکر ہے تو وہاں مؤنث لانا پڑے گا، ہے نا؟ ہمارے خیال سے عربی نحو صرف میر صرف پڑھے ہوں گے. بحدا ثلاث خسالن، بے ثلاث، اور اگر ہوتا ثلاث ثلاثہ بحدا ثلاثہ تو ہم مذکر ماننا پڑے، بحدا ثلاثت امور، اس طرح کا. بحدا ثلاث، اے بحدا ثلاث خصال، الثیب الزانی، جو شخص حلال طریقے پر اس کی شادی ہوئی ہے، اللہ نے نعمت شادی سے نوازا ہے، اس کے باوجود گندے راستے سے شہوت رانی کرتا ہے، زنا کرتا ہے، تو اس کو اب جینے کا حق نہیں ہے، کیونکہ اس نے بہت بڑا جرم کیا ہے اللہ نے کی اس نعمت کا، اور پھر دوسرے کے نسب نامے میں دخل دیا ہے، دوسرے کی بیوی کو خراب کیا ہے. اللہ اکبر. والنفس بالنفس، النفس با لل، کس معنی میں ہوتے ہیں؟ با کئی معنی ہوتے ہیں، للتعویض، یعنی اگر کسی نے کسی کو قتل کیا اس کے عوض، اس کے بدلے اس کو قتل کرنا جائز ہے، بلکہ واجب ہے، واجب ہے. کتب علیکم القصاص فی القتل الحر بالحر والعبد بالعبد، ہے نا؟ ولکم فی القصاص حیات یا اولی الالباب. تو النفس بالنفس یہ فرض ہے. والتارک لدینہ المفارق للجماعہ،
جو اسلام کی چاشنی چکھ لینے کے بعد حلاوت الایمان چکھ لینے کے بعد پھر دین سے مرتد ہو جاتا ہے، جماعت المسلمین سے نکل گیا، اسلامی حکومت میں اس کو جینے کا حق نہیں۔ کوئی کہہ سکتا ہے، اعتراض کرنے والے کرتے ہیں کہ لوگوں کو آزادی نہیں ہے اسلام میں، ہم نے یہی اختیار کیا ہمیں آزادی دی جائے، فلاں نے دین اسلام اختیار کیا تھا پھر وہ عیسائی ہو گیا، کہتا ہم کوئی دین، یا یہ کہتا ہے کہ ہم کوئی دین نہیں مانتے، آزادی دیجئے اس کو۔ نہیں، اگر ایسا ہے، آپ جانتے ہیں یہی لوگ جو اعتراض کرتے ہیں، ہم خود، آپ خود جا کر کے ان کے یہاں دیکھیے، دو شادی نہیں کر سکتے آپ، ہزاروں فرینڈس رکھے ہیں، چاہے مرد چاہے عورت، وہ جائز ہے لیکن رسمی شادی دو نہیں کر سکتے۔ کیا آزادی، کیوں آزادی، کیا آزادی ہے؟ جس کا مطلب ہے کہ آپ چاہتے ہیں کہ اس دنیا میں انارکی پھیلے، اس دنیا میں فساد پھیلے، اگر آپ خیر چاہتے تو اس آدمی کو جو دوسری تیسری شادی کی طاقت رکھتا ہے اجازت دیتے۔ فرانس میں میں گیا تو کسی نے پوچھا کہ یہاں بڑی ہم لوگوں کے لیے مشکل ہے کہ ہم دوسری شادی نہیں کر سکتے، تو سی آئی ڈی بھی بیٹھے تھے، تو میں نے کہا بھائی مجھے تعجب ہوتا ہے کہ فرانس ہو یا یورپ ممالک ہو یا دنیا کا کوئی بھی ملک ہو، اس میں کابینہ میں پارلیمنٹ میں بڑی بڑی عقل والے لوگ بیٹھتے ہیں، لیکن ان کی عقل یہاں سے کہاں دور ہو جاتی ہے، وہ چاہتے ہیں کہ فساد ہی فساد رہے، دو شادی کرنے کی اجازت نہیں دیتے، اور کہتے ہیں 10 دوست عورت رکھے 10 دوست مرد رکھے۔ کتنی خرابیاں اس میں ہو سکتی ہیں کہ کسی وقت جھگڑ کر کے مار پیٹ، خون خرابہ، یہ اور وہ، لیکن کیوں نہیں سوچ پاتے ہیں اتنی بڑی بڑی عقل والے۔ تو جب فارغ ہوا میں تو ایک سی آئی ڈی نے کہا، مسلمان تھا شاید، تو اس نے کہا آپ نے بڑی بات کہی ہے، ہم نے کہا نہیں، اس بات کے کہنے کی ہمیں آزادی ہے انشاءاللہ، کوئی سی بات نہیں، آپ ہمیں ڈرائیں نا، یعنی باہر ملک میں اس طرح کی بات۔ تو کہنے کا مطلب یہ ہے دین چھوڑ دیا اس نے، چھوڑ دو اس کو، نہیں ہم نہیں چھوڑیں گے، کیونکہ وہ کل دوسروں کے لیے بلکہ پورے دین اسلام کے لیے چیلنج بن کر کے وہ دندناتا پھرے گا، اس کو بھی دین سے کھینچے گا، اس کو بھی دین سے کھینچے گا۔ اس وجہ سے مصلحت کے طور پر جب تم بہت سی چیزوں سے روکتے ہو، اسلام بھی مصلحت کے طور پر اور اسی میں بھلائی انسانیت کی روک رہا ہے، خود اس کی بھلائی ہے، اگر وہ توبہ کر کے واپس آ جا رہا ہے تو انشاءاللہ جنتی ہوگا، خود اس کی بھلائی کے لیے ہم کوشاں ہیں، اور اگر نہیں کر رہا ہے تو پھر اب جینے کا حق نہیں۔ اس کا مطلب ہے کہ شر اس کے اندر سما چکا ہے۔ یہاں الطارق للدین ہی السیب الزانی، یہاں بھی قتل کیا جائے گا، اس کے خون کی کوئی حرمت نہیں رہ گئی، لیکن اگر کسی نے کسی کو قتل کیا اس کے خون کی بھی کوئی حرمت نہیں رہ گئی۔ الطارق للدین ہی، اس کے علاوہ کسی مسلمان کا قتل کرنا جائز نہیں ہے، حقیقت یہ ہے۔ ہاں کچھ اسباب ایسے ہو سکتے ہیں، غلطی سے قتل کر دے تو پھر اس پر دیت اور یہ سب چیزیں ہیں۔ حضرت ابن عمر طواف کرتے تھے کعبہ کو دیکھ کر کے، اور یہ حدیث سند کے اعتبار سے موقوف لیکن حکمن مرفوع ہے۔ حکمن مرفوع کا معنی صحابی جو یہود و نصارہ کی کتابیں نہیں پڑھتے دیکھتے یا ان سے روایتیں نہیں لیتے ہیں، اگر کوئی ایسی بات کہیں جو غیب کی ہو یا ماضی کی ہو، مستقبل کی ہو، ایسا ہونے والا ہے، یا ایسی کوئی چیز جو حلال حرام کی ہے صحابی کہیں، تو اس کا معنی یہ ہے کہ پیارے رسول سے لے کر کے یہ کہہ رہے ہیں۔ اس وجہ سے سند کے اعتبار سے ابن عمر کہہ رہے ہیں کعبہ کی طرف دیکھ کر کے، ما اعظم کی و اعظم حرمت کی عند اللہ، تمہارا درجہ اور تمہاری حرمت بہت عظیم ہے اللہ کے یہاں، و ان دم المسلم اعظم حرمت من کی، اللہ اکبر، ایک مسلمان کا خون تمہاری حرمت سے بڑھ کر کے اللہ کے نزدیک ہے، تو یہ بہت بڑی چیز ہے، اس میں کوئی شک نہیں۔ اور اسی طرح اسلام نے، جو ہم بار بار یہی کہتے ہیں، جو اسلام سے جنگ کرتا ہے، پوری دنیا کسی سے کوئی جنگ کرتا ہے، آ کر کے حملہ آور ہو رہا ہے، تو پوری دنیا اس کو اجازت دیتی ہے کہ وہ بھی اس پر حملہ کرے، لیکن اس کے علاوہ اگر کوئی غیر مسلم آ کر کے مستعمن، اس میں کئی الفاظ آتے ہیں، مستعمن، اہل الذمہ اور معاہد، عہد ہے ان سے یا ذمے والے ہیں یہ کہ ہم اسلام کے حکومت میں، اسلام کے آسمان اچھے کاموں میں سے ہے،
اور اللہ کا حکم ہے ومن احسن من اللہ حکما لقوم یؤمنون، اللہ کا فیصلہ ہے، اس کی حکمتیں بہت کچھ ہیں۔ مزید علماء اور مقررین کے بیانات سننے کے لیے ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کیجئے۔ جزاک اللہ۔